وفاقی وزیر سائنس اینڈ ٹیکنالوجی فواد چودھری کی آزادی مارچ والوں پر تنقید جاری ہے. کہتے ہیں حلوہ مارچ کی ناکامی پاکستان کی کامیابی ہے. مارچ وہ طبقہ کر رہا تھا جس نے قیام پاکستان کی مخالفت کی. ان کے بزرگ قائد اعظم کی اپوزیشن تھے, آج یہ عمران خان کی اپوزیشن بن گئے ہیں. اس طبقے کی شکست پاکستان کے مستقبل کی کنجی ہے. انشاءاللہ یہ معاملہ اختتام کی طرف بڑھ رہا ہے. وفاقی وزیر برائے سائنس اینڈ ٹیکنالوجی فواد چودھری کی آزادی مارچ والوں پر تنقید جاری ہے. ان کا کہنا ہے کہ حلوہ مارچ کی ناکامی پاکستان کی کامیابی ہے. مارچ وہ طبقہ کر رہا ہے جس نے قیام پاکستان کی مخالفت کی. ان کے بزرگ قائد اعظم کی اپوزیشن تھے اور آج یہ عمران خان کی اپوزیشن بن چکے ہیں. اس طبقے کی شکست پاکستان کے مستقبل کی کنجی ہے. مزید انہوں نے لکھا کہ انشاءاللہ یہ معاملہ اختتام کی طرف بڑھ رہا ہے. وفاقی وزیر برائے سائنس اینڈ ٹیکنالوجی فواد چودھری نے آزادی مارچ والوں پر تنقید کی ہے.